अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं कुर्बान बलूच। हुकूमत और एक अहम इत्तेहादी जमात के दरमियान एक मरतबा फिर टाकरा शुरू हो गया है और इत्तेहादी जमात ने हुक्मरान जमात को यकीनी तौर पर बड़ी मुश्किलात में डाल दिया है। न सिर्फ मुश्किलात में अब के लिए डाल दिया है, आने वाले दिनों में भी हुक्मरान जमात के लिए बहुत संगीन मुश्किलात दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि न सिर्फ हुकूमत इत्तेहादी जमातें हुक्मरान जमात के खिलाफ खड़ी हैं, महाज आ रहा है। अपोजिशन जमात पीटीआई तो रोज अव्वल से हुक्मरान जमात की मुखालफत कर रही है। ये नौबत क्यों आई और ये नौबत आने वाले दिनों के हवाले से क्या असरात मुरतब करेगी, ये अहम एक नुक्ता है, जंक्चर है। वो इसलिए कि कहा यह जा रहा है कि एक तो कैदी के साथ मुज़ाकरात की सूरत हाल है, वो काफी आगे चली गई है। अगर पाक भारत कशीदगी नहीं होती तो शायद अभी तक उसके नताइज सामने आ चुके होते, लेकिन 15-20 दिन ये कशीदगी के आड़े आ गए, तो अब एक मरतबा फिर वो अमल शुरू हो गया और शायद आने वाले दिनों में इसके अहम नताइज सामने आ जाएं। इसके जो मुस्तकबिल के हवाले से असरात हैं और नया जो कॉम्बिनेशन बनेगा सियासी जमातों के दरमियान हुक्मरानी के लिए वफाक में, वो एक दिलचस्प स्टोरी है। इसके हवाले से अलग भी ला करूंगा, लेकिन आज मेरा मौजू कौमी असेंबली की कार्रवाई से है, जहां पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने अपनी इत्तेहादी जमात मुस्लिम लीग नून को, जो हुक्मरान जमात है वफाक में, शदीद मुश्किलात में डाल दिया। वो इस तरह के पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने सक्खर हैदराबाद मोटरवे के हवाले से एक तवज्जो दिलाओ नोटिस ऐवान में पेश किया, जिसमें यह इंकशाफ किया गया है कि आने वाले बजट में भी ये मंसूबा वफाकी तरक्याती प्रोग्राम में शामिल नहीं है, तो इसलिए इस मंसूबे को हर सूरत में शामिल किया जाना चाहिए। इस सवाल से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो नुमाइंदों ने वहां बातचीत की और अपना मौक़िफ़ रखा, उसके साथ साथ एमक्यूएम और पीटीआई के नुमाइंदों ने भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हक में वोट दिया, तो मुस्लिम लीग नून के लिए शदीद मुश्किल सूरत हाल पैदा हो गई। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सक्खर हैदराबाद मोटरवे मंसूबे के हवाले से तवज्जो दिलाओ नोटिस पर वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब और वजीर मुमलकत चौधरी अरमगान सुबहानी ने जो मौक़िफ़ अख्तियार किया, वो किसी हवाले से किसी तरीके से इत्मीनान बख्श नहीं था। वजीर मुमलकत का यह कहना था कि सक्खर हैदराबाद मोटरवे मंसूबे के लिए 10 अरब रुपए की सिफारिश की गई, लेकिन उसकी तरजीह ये थी, या उसका जो फोकस था वो ये था कि ये मंसूबा हर सूरत में फॉरेन फंडिंग से बने, ये पीएसडीपी का हिस्सा न बने। वो चू चुना के करते रहे कि कोशिश करेंगे, प्रायोरिटी है, अवलियत है, और उसका ये भी कहना था कि अगर ये पीएसडीपी से मंसूबा बनेगा तो 4-5 साल लगेंगे, अगर फॉरेन फंडिंग से बनेगा तो ये जल्दी बनेगा। तो इसके अलावा जो वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब, उसका भी यही कहना था कि ये बैकबोन है पाकिस्तान की तरक्की के हवाले से, कनेक्टिविटी के हवाले से और मुआशी तरक्की के हवाले से कोशिश करेंगे कि हर सूरत में इसको एडजस्ट करें, और जो इजलास हो रहे हैं उसमें इस हवाले से इसको प्रायोरिटी दें। लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने कहा कि मैं न मानूं। मैं समझता हूं कि ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का हक भी है कि सिंध के लोगों के साथ इस मंसूबे के हवाले से अरसा दराज से जो ज्यादती की जा रही है वफाक की तरफ से, वो नाकाबिल कबूल है सिंध के लोगों को, और इसी के हवाले से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पर शदीद दबाव है। न सिर्फ इस मंसूबे के हवाले से, सिंध में वफाकी मंसूबों के हवाले से जो सिंध के साथ पीएसडीपी में या बाकी सतह पर
زیادتی ہوتی ہے، سندھ کے عوام سمجھتے ہیں کہ اس کی ذمہ دار پاکستان پیپلز پارٹی ہے، اور پاکستان پیپلز پارٹی کی کمزوری کی وجہ سے، کوتاہی کی وجہ سے سندھ کو جائز حق نہیں مل رہا، اور یہ نتیجہ پاکستان پیپلز پارٹی پچھلے دنوں چولستان کینال کے حوالے سے بھگت چکی، اور آنے والے دنوں میں بھی پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے یہ خطرات سندھ میں موجود ہے، کیونکہ وہاں پانی کی شدید کمی ہے، اور کارپوریٹ فارمنگ کے حوالے سے وہاں کے لوگ ابھی تک مطمئن نہیں ہیں، وہ اعتراضات اٹھا رہے ہیں، اور اس کے علاوہ چولستان کے حوالے سے بھی جو فیصلہ ہوا سندھ کے لوگ ابھی تک مطمئن نہیں ہیں۔ لیکن ہمارا جو موضوع ہے آج اسی حوالے سے ہے کہ سکھر حیدرآباد موٹر وے، تو وزراء نے جو موقف اختیار کیا وہ میں نے آپ کو بتا دیا۔ اب پاکستان پیپلز پارٹی والے کیا کہتے ہیں؟ پاکستان پیپلز پارٹی والے کہتے ہیں کہ اس طرح نہیں چلے گا، جب تک آپ ہمیں ڈیڈ لائن نہیں دیتے، اس منصوبے کو پی ایس ڈی پی میں شامل نہیں کرتے، تب تک ہم بجٹ سپورٹ نہیں کریں گے۔ ایم این اے شرمیلا فاروقی، آغا رفیع، اعجاز جکھرانی، اور اس کے علاوہ اسد عالم نیازی، یہ تو پاکستان پیپلز پارٹی کے لوگ ہیں، اور انہوں نے یہ چیز ایوان میں رکھی کہ سندھ کے ساتھ سوتیلی ماں جیسا سلوک رکھا جا رہا ہے، لیکن اب ہم یہ برداشت نہیں کریں گے۔ اعجاز جکھرانی نے تو یہاں تک کہہ دیا کہ اگر آپ اس منصوبے کو وفاقی بجٹ میں شامل نہیں کرتے تو آنے والے دنوں میں ہم اپنا فیصلہ کرنے کا حق محفوظ رکھتے ہیں، اور وہ جو محفوظ کردہ فیصلہ ہے وہ ہم مناسب وقت پر استعمال کریں گے۔ آغا رفیع کا یہ کہنا تھا کہ میں اپنی قیادت کو یہ سفارش کرتا ہوں کہ اگر یہ منصوبہ یا سندھ کے باقی منصوبے ان کو پرائرٹی نہیں ملتی تو پاکستان پیپلز پارٹی بجٹ میں حکومت کی سپورٹ نہ کرے، ووٹ نہ دے، اور صبر کا مظاہرہ کرے۔ اور یہی بات شرمیلا فاروقی نے کی کہ 3 دہائیوں سے کمیونیکیشن کے حوالے سے، این ایچ اے پروجیکٹ کے حوالے سے سندھ کے ساتھ جو رویہ اختیار کیا گیا ہے یہ ناقابل قبول ہے۔ جب یہ صورتحال بنی کہ اس منصوبے کے حوالے سے پاکستان پیپلز پارٹی نے سخت موقف اختیار کیا، تو ایم کیو ایم کے لوگ بھی پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ کھڑے ہو گئے، اور ایم کیو ایم کے ایم این اے حافظ دین کا یہ کہنا تھا کہ اس منصوبے کے حوالے سے پاکستان پیپلز پارٹی جو بات کر رہی ہے، ایم کیو ایم پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ کھڑی ہے، سندھ کے ساتھ اس حوالے سے زیادتی کی گئی ہے۔ نہ صرف اس منصوبے کے حوالے سے سندھ سے زیادتی کی گئی ہے، کراچی حیدرآباد موٹر وے منصوبے کے حوالے سے بھی سندھ سے جو زیادتی کی گئی ہے ہم آنے والے دنوں میں یہ برداشت نہیں کریں گے۔ اس کا مطلب ہے کہ اگر یہ صورتحال پاکستان پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے درمیان شدت اختیار کرتی ہے تو شاید ایم کیو ایم بھی بجٹ کے دنوں میں پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ کھڑی ہو جائے، تو مسلم لیگ نون کے لیے مزید مشکلات پیدا ہو سکتی ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اب وقت آ گیا ہے کہ سیاسی جماعتیں، خاص کر کے وفاقی حکمران جماعتیں یا اتحادی جماعتیں، عوام کی جو پرائرٹیز ہیں، ان کا لب و لہجہ ہے، ان کی جو سوچ ہے اور ان کا جو ٹون ہے، اس کو یقینی طور پر سمجھیں، اور ان کی جو منصوبے ہیں ان کی پرائرٹی کو دیکھ کر بجٹ کو بہتر بنائیں اور اس کو ترتیب دیں، ورنہ آنے والے دنوں میں حکومت اتحاد کے درمیان مزید مشکلات پیدا ہو سکتی ہیں، اور پی ٹی آئی تو چاہتی یہی ہے، کیونکہ پی ٹی آئی اور ایک حکومتی اتحادی جماعت کے درمیان مستقبل میں بڑی قریبی یارانہ ہونے کی باتیں اسلام آباد میں چل رہی ہیں۔ شاید وہ یارانہ بجٹ کے بعد نکھر کر، واضح ہو کر آپ کے ہمارے سامنے آ جائے۔ اگر یہ میرا ویلاگ آپ کو پسند آئے تو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجئے گا، اپنا فیڈ بیک دیجئے گا۔ آپ کے ساتھ ملاقات کریں گے اگلے پروگرام میں، تب تک اجازت دیجئے گا۔ اللہ حافظ۔